السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم آپ کو ماتھا پٹی بنانا سکھانے جا رہے ہیں اور یہ ہم آپ کو سیٹنگ لگانا بھی بتا رہے ہیں. انشاءاللہ اس کے بعد جو ویڈیو آئے گی اس پہ ہم آپ کو مکمل اس کو بنانا پراپر طریقے سے سکھائیں گے. اور یہ دیکھیں یہ بڑا پیس ہے اور اس کے آگے ہم چھوٹا پیس لگائیں گے وہ جو اوپر آئیں گے. یہ مٹیریل اور پترا بآسانی کندن کی دکانوں سے برآمد ہو جاتا ہے اور آپ کو بآسانی سے مل جائے گا. آپ گھر میں اس کا کام اگر شروع کرتے ہیں تو آپ تقریباً محنت کریں گے تو 2-3 مہینے میں آپ کام سیکھ جائیں گے. آن لائن ہم آپ کو سکھانے جا رہے ہیں. کوئی اور بات جب کسی کوئی بات پوچھنی ہو تو آپ ہمارے کمنٹ میں شیئر ضرور کیجیے گا. ہمارا چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں. بیل کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو آئے آپ کو اس کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے. یہ پیس ہم لوگوں نے سہاگے میں بھگوئے ہوئے سہاگا ڈالا ہوا ہے کیونکہ اس کے ساتھ مضبوطی ہوتی ہے. سہاگا بنانا بھی ہم آپ کو سکھا دیں گے. ہماری ویڈیو تقریباً نمبر وائز طریقے سے آئے گی. یہ چھوٹے پیس ہیں یہ اوپر لگیں گے. یہ دیکھو مکمل ہو گیا ہے. اوکے اللہ حافظ.